वेलकम व्यूज़, मैं हूँ अनीस फारूकी और प्रोग्राम आप देख रहे हैं प्राइम टाइम विद अनीस फारूकी। और हमेशा ही देखते हैं टैग टीम पे हम लेकर आते हैं मुख्तलिफ टॉपिक्स। आज बहुत सारे टॉपिक जमा हो गए तो उस पर हम बात करेंगे, लेकिन एक बड़ा अहम मामला जो है पहले हम उस पर बात कर लेते हैं। उस पर हमेशा ही कितनी बार डिस्कस किया है, बार बार करेंगे, लेकिन ये मामला अपनी जगह पर ही रहता है। वो क्या है कि पाकिस्तान जब 1947 में बना था तो एक ख्वाब लेके वहाँ पर लोग आए थे कि जन्नत का एक टुकड़ा होगा, एक हसीन जगह होगी जहाँ पे एक ही रंग के फूल होंगे और वो फूल जो हैं वो पूरी दुनिया में अपनी रौनक पैदा करेंगे। सुकून होगा, अमन होगा, शांति होगी, लोग चैन से रह सकेंगे, इस्लाम के नाम पे बनेगा, हर वक्त इस्लाम का बोलबाला होगा। ये जन्नत पाकिस्तान की 1947 से 2019 तक आज तक मुश्किल में है। और कैसे मुश्किल में है कि अटक में असिस्टेंट कमिश्नर जन्नत हुसैन एक ऐसी मुश्किल में पड़ गई कि जिसमें उन्हें अपनी शहरियत को साबित करना पड़ा, जिसमें उन्हें अपने इस्लाम को दोबारा से तजदीद करनी पड़ी, और साथ साथ उसमें उन्होंने ये भी साबित किया कि मैं इस मुस्लिम हूँ लेकिन साथ साथ गैर मुस्लिम कौन कौन है। तो ये बात बड़ी अफसोसनाक एक डिवेलप हुई कि जो पाकिस्तान जैसे मुल्क की असास और उसकी जो बुनियाद है, जो उसकी फाउंडेशन है, उसको डैमेज कर दी है। मैं एक छोटा सा क्लिप आपको दिखाऊंगा, उसके बाद वापस आएंगे। हमारे साथ हमारे एक्सपर्ट ताहिर असलम गोरा साहब होंगे, इस मौजू पे भी बात करेंगे, इसके अलावा दीगर मौजू पे बात करेंगे। अटक की जन्नत हुसैन असिस्टेंट कमिश्नर के साथ क्या वाकया हुआ, पहले ये देख लेते हैं। बेटा आपने खबर करना आप जरा, इन्होंने एक बात की है, बड़ा इनका वैलिड नुकता है, बच्चे ने उठाया है, कहते हैं कि जी कोई शिया सुन्नी के साथ अहमदी की कोई बात इस तरह से डॉक्टेल हो गई है जैसे वो सब मुसलमान, उसमें उसमें वजाहत दे दें। आपका आईने पाकिस्तान के तहत और जहर आपका मुसलमान जो अकीदा है उस हवाले से जरा वजाहत दे दें को कैसे किस तरह से। हम बात कर रहे थे ह्यूमन राइट्स की और हम बात कर रहे थे नॉन मुस्लिम पाकिस्तानी की। सबसे पहले मैंने बात की कश्मीर पे, उसके बाद मैंने बात की वुमेन राइट्स पे, फिर मैंने बात की माइनॉरिटीज के राइट्स पे, मैंने बात की नॉन मुस्लिम पाकिस्तानी के राइट्स पे, ठीक हो गया। उसके उसी में मुझे अहमदी का वर्ड शायद मेंशन ही नहीं करना चाहिए था, लेकिन वहां से मैंने उसके बाद बात की कि हमें आपस में यूनिटी रहने चाहिए, किसी किस्म की डिस्क्रिमिनेशन में नहीं पड़ना चाहिए ताकि हम जो एक्सटर्नल एनिमी है उसका मुकाबला कर सकें। आपने जी जब 1973 का आयन कह रहे हैं गैर मुस्लिम है वो काफिर है, बिल्कुल गैर मुस्लिम है, वो आप फिर यूनिटी क्यों कह रहे हैं? आप यूनिटी क्यों कह रही है? मैं ये कह रही हूँ कि हमने आपस में अगर आपस में तहतर गायन अगर कह रहा है सुन लेना, एक मिनट रहने के बाद में प्लीज एक मिनट सुन लेना कि आपकी नजर में हम भी मुसलमान हैं गैर मुस्लिम है। देखिए जब आइन की नजर में भी वो गैर मुस्लिम है, मेरी नजर में भी गैर मुस्लिम है, मेरा खुद अपना बच्चा है, उसका नाम मैंने मोहम्मद रखा हुआ है, ऐसी कोई बात नहीं है। आपको मिस अंडरस्टैंडिंग हुई है, इस किस्म की कोई बात नहीं है, ना मेरा ऐसा ईमान है ना मेरा यकीन है। नाम बेटे का मोहम्मद रखने से कुछ नहीं होता, नाम उनका भी अहमद ही है, मेरा ईमान, लेकिन वो है कादियानी, बिल्कुल कादियानी है, वो गैर मुस्लिम है, वो गैर मुस्लिम है, गैर मुस्लिम है, काफिर है, काफिर है कादियानी, ठीक है ठीक है, थैंक यू बेटे। लेकिन आपको डीएसपी नहीं आया अभी तक? अच्छा बात सुनो अभी मैडम, आप अच्छा मैडम जो आपने वहाँ स्पीच में कहा है उसको आप रिपीट कर सकती हैं? जी मैंने बात ये की थी कि हमें आपस में इख्तलाफात में नहीं पड़ना चाहिए, तभी हम जो एक्सटर्नल दुश्मन है उसका मुकाबला कर सकते। उसमें अहमदी वर्ड यूज किया था आपने? मैंने कहा था कि हमें डिस्क्रिमिनेशन नहीं, आपस में नहीं करनी। मैम इस बात को क्लियर कर लें कि बाकी जो नॉन मुस्लिम्स हैं और अहमदी उनमें फर्क है। जी अहमदी भी नॉन मुस्लिम्स हैं और बाकी भी नॉन मुस्लिम्स हैं, और अहमदी ज्यादा नॉन मुस्लिम इस तरह से हैं कि वो खत्म नबूवत की करते हैं, उसको डिनाई करते हैं, क्योंकि हमारा बेहतरीन आपका खत्म नबूवत पर अकीदा क्या है? मेरा कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी है, उनके बाद जो पैगंबरी है हमेशा के लिए खत्म हो चुकी है, और जो भी कोई कहेगा वो झूठा होगा। एक मिनट प्लीज, जो भी कोई क्लेम भी कभी करेगा जरा सा भी वो झूठा होगा। अच्छा ये अब कहानी हुई क्या, मैं ताहिर असलम गोरा साहब को शामिल करते हैं गुफ्तगू में और इसके बैकग्राउंड भी थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। गोरा साहब वेलकम। थैंक यू वेरी मच जनाब। ये कहानी हुई क्या ताहिर भाई के एक तकरीब एक इवेंट था जिसमें कि ये खातून असिस्टेंट कमिश्नर जो कि वहाँ पे जाते हैं एज ए गेस्ट, एज ए चीफ गेस्ट, एज ए स्पीकर, वहाँ गई और उन्होंने कहा कि हम सबको
ह्यूमन राइट्स के हवाले से इक्वालिटी और जिसे कहना चाहिए कि नो डिस्क्रिमिनेशन होनी चाहिए, सब बराबर हैं, सब लोग पाकिस्तान के बराबर के शहरी हैं चाहे वो कोई भी हो, और शायद उनके मुंह से निकल गया कि उसमें अहमदी भी शामिल है। ये लफ्ज़ अहमदी जब उसमें आया तो वहाँ से ये खातून जो जिनको आपने देखा कि पढ़ी लिखी सीएसएस ऑफिसर हैं, असिस्टेंट कमिश्नर हैं, वहाँ बैठ के दरी सहमी अपनी वजाहतें पेश कर रही हैं, एक कटहरे में खड़ा कर दिया गया है उनको, और वो अपनी इस्लाम और अपने वतन परस्ती को, देशभक्ति को साबित कर रही हैं। ये कहानी है, ये कहानी पाकिस्तान के नाम पे एक धब्बा नहीं लग रहा आपको? देखिए अनीस भाई, आपने बात शुरू की थी कि पाकिस्तान बनाया था कुछ लोगों ने, वो तो खैर बरतानिया ने बनाया था और कुछ लोग उनके आलाकार बने थे, लेकिन ये बहरहाल एक भोले भाले जहनों में ख्याल था कि जन्नत का टुकड़ा होगा। अब उसी जन्नत के टुकड़े में एक खातून जिनका नाम जन्नत हुसैन है, जो कोई आम शहरी भी नहीं है, असिस्टेंट कमिश्नर हैं, इंतज़ामिया का हिस्सा हैं, और एक छोटे शहर में एक असिस्टेंट कमिश्नर की बड़ी पावरफुल हैसियत होती है, वो बेचारी किस तरह सहमी हुई, डरी हुई बैठी हैं। तो अब आप इससे ये देखें कि हालात किस नहज पर पहुंच गए हैं। ठीक है, पहले मतलब असिस्टेंट कमिश्नर को इस तरह आसानी से चैलेंज नहीं किया जाता था, अब तो वो गलत या सही तरीके से असम्बली में बाजवा साहब को भी चैलेंज कर देते हैं, आर्मी चीफ को, चूँकि उनके बारे में भी कुछ शकूक व शुबहात पाए जाते हैं कि उनके ख़ानदान के भी शायद कभी अहमदियों से कोई रिश्तेदारी रही है। इसीलिए आपको याद होगा कि पिछले साल वो कैप्टन सफदर ने, नवाज शरीफ के बेटे ने, सियासी कार्ड खेला था जी, लेकिन वो खैर चला नहीं। और लेकिन मैं ये आपको सूरत हाल बता रहा हूँ कि अब जो चीज़ें जो पाकिस्तान की ना मालूम कुवतें थी, उन्होंने जिस तरह के क्वाइंस खेले थे, वो क्वाइंस अब उन्हीं के गले पड़ रहे हैं। आपको याद होगा एस्टेब्लिशमेंट के और पाकिस्तान के पंजाब सूबे के गवर्नर सलमान तासीर साहब को किस तरह उन्हीं के बॉडीगार्ड ने मार दिया था। बिल्कुल ठीक है, और यही नज़ारा मैं यहाँ देख रहा हूँ। ताहिर भाई, आपने भी वीडियो में देखा होगा कि वो नौजवान जो कि अपने आप को खुदा का, इस्लाम का ठेकेदार समझते हैं, जो समझते हैं कि वही पुलिस हैं, वही अदालत हैं, वही जज हैं और वही एग्जीक्यूशनर हैं, वो उस खातून के, कमज़ोर खातून के सामने ये बेहिस ढिटाई के साथ ये मर्द खड़े हुए उसको डरा रहे हैं, धमका रहे हैं, उसके साथ जुल्म कर रहे हैं, उसको प्रेशर में लाया हुआ है, उसकी ज़िंदगी, उसके ख़ानदान की ज़िंदगी को एक तरह का ख़तरा लाहक कर दिया। ये वो सवाल है जो उठता है कि क्या फिर हम वहाँ महफूज हैं, क्या अकलियतें महफूज हैं, अहमदी महफूज हैं, फिर वो कहाँ जाएँ, उनके लिए कोई जगह है दुनिया में? देखिए बात यह है कि पहले मैं इसकी वजाहत करूं, आपने कहा कि डरी हुई एक मासूम खातून है, वो यकीनी तौर पर मासूम है और डरी हुई भी हैं, मगर कोई मामूली खातून नहीं है, मैं फिर एम्फसाइज करूंगा। बेशक वो असिस्टेंट कमिश्नर हैं और उनकी हालत आपने देखी, और मैं आपको ये बता दूं कि अगर ये बेचारी खातून, अगर ये असिस्टेंट कमिश्नर ना होती, ये तो लगता है कि जिस तरह का कटहरा हुआ, कोई उनके अफसर बैठे, तो वो अब उनकी जान छुड़ाना चाह रहे हैं। इमेजिन करें अगर ये बात किसी एक टीचर खातून ने कही होती, या इमेजिन करें कि ये बात किसी बेचारी अहमदी खातून ने कही होती, और या इमेजिन करें किसी क्रिश्चियन गरीब औरत ने की होती, तो ये अब तक जेल में होती। मैं उसी वक्त उसी तरह आऊंगी, या किसी ऐसी औरत ने की होती कि जिसका नाम आसिया बीबी होता, एक आम खातून होती, जी जी जी, और उसने किया भी नहीं होता, कोई खबर भी ना आपके सामने आती सर, शायद जी वो खबर भी ना आती, एक बहुत बड़ा जुलूस हो रहा होता, और उन्होंने मामले को वो जो था ना मिट्टी डालने के लिए, अच्छा ही किया, मैं उनके पीछे, उन्होंने ये किया कि उनको असिस्टेंट कमिश्नर साहब को बुलाया, उनको हरास किया, उनको भी बात समझ आ गई कि मैं कहाँ फंस गई हूँ। तो एक तरह से लगता है कि ये बात उनकी जान छूट गई, मगर एक स्टोरी वर्ल्ड वाइड बन गई, हेडलाइंस बन गई, ठीक है ना, जिस पर हम भी बात कर रहे हैं। लेकिन अब मैं दूसरी तरफ ये आता हूँ, मैं ये बात तीन चार दिन से अनीस भाई अपने शोज़ में कर रहा हूँ कि आपने सवाल किया मुझसे अभी कि फिर ये अहमदी कहाँ जाएँ। अहमदी बहन भाई तो हमारे कनाडा में भी हैं, यहाँ फर्स्ट क्लास है, कोई इनको इन पर प्रेशर नहीं है, अमेरिका में भी हैं। हम अनीस भाई, मैं, आप और हम जैसे लोग अहमदी बहन भाइयों के हकूक़ के लिए उनके साथ खड़े रहे हैं और उनके साथ खड़े रहेंगे, मगर बदकिस्मती से हमारे अहमदी बहन भाई दूसरी तरफ खड़े होते हैं। वो कहाँ खड़े होते हैं? वो अपने जो उनके ख़िलाफ़ जुल्म करते हैं ना, वो उन्हीं के ख़िलाफ़ खड़े होते हैं। वही इसी इमरान खान के परस्तार हैं।
وہ اسی پاکستان کی پنجابی آرمی اسٹیبلشمنٹ کے طرفدار ہیں چونکہ ان کا خون ان سے ملتا ہے. ویسے تو میرا بھی خون ان سے ملتا ہے, میں بھی پنجابی ہوں, مگر وہ برداشت فوج میں نہیں ہے, ٹھیک ہے نا, وہ برداشت نہیں کرتے. ہمارے احمدی بہن بھائی بھی, میں مجموعی طور پر کہہ رہا ہوں کہ آپ پاکستان آرمی کے جو مظالم ہیں مہاجروں پر, جو مظالم ہیں پشتونوں پر, ان کو کیا جائے. الطاف حسین بھائی, جن سے سیاسی طور پر کوئی اختلاف کر سکتا, ہر ایک کو حق ہے, مگر یہ بات تو طے ہے نا کہ الطاف حسین صاحب نے کراچی میں احمدیوں کو ایکول رائٹس دیے, کوئی اس بات سے انکار کر سکتا ہے؟ مگر مجھے یہ بتائیے کہ کیا کبھی پاکستان کے احمدیوں نے, چاہے وہ پاکستان سے باہر رہنے والے احمدی ہوں, کینیڈا میں ہوں, کیا انہوں نے کبھی الطاف حسین کو سپورٹ کیا ہے؟ کم از کم اس بات پر میں یہ نہیں کہتا کہ وہ سپورٹ کریں سیاسی طور پر, ان کی مرضی, کبھی انہوں نے یہ اپریشیٹ کیا الطاف حسین کو کہ الطاف حسین صاحب یہ تھا؟ اور کبھی انہوں نے یہ کہا کہ بھائی آپ کے کارکنوں کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے؟ بے شک وہ یہ کہیں کہ ہم آپ کی سیاسی نقطہ نظر سے اتفاق کرتے ہیں, اختلاف کرتے ہیں, مگر اتنا تو کہیں نا کہ وہ ایکسٹرا جوڈیشل مرڈر ہو رہے ہیں, ان کی ڈسپیرنس ہو رہی ہیں. تو جب معاشرہ اتنا بے حس ہو, میں جب معاشرے کی بات کرتا ہوں, صرف پاکستان کی بات نہیں کرتا, اس مائنڈ سیٹ کی بات کر رہا ہوں جو پوری دنیا پر پھیلا ہوا ہے, جی, تو میں ایک سر مثال دیتے ہوئے کہ ہمارے احمدی بہن بھائیوں نے کبھی اخلاقی طور پر اس بات کی جرت کی کہ یہ دوسرے جو پسنے والے ہیں ان کے حق میں آواز اٹھا لیں؟ چلے جی, وہ کہتے ہیں جی کہ اگر ہم پاکستان آرمی کی مخالفت کریں گے تو وہ پھر ہمارے لیے اور مشکلات بڑھیں گی, یہ بھی فضول بات ہے. وہ مخالفت اس لیے نہیں مطلب کرنے سے ہٹنا چاہتے کہ کوئی ہوگا, وہ واقعی ان کی حمایت کرتے ہیں. نہیں سر, اس کی وجہ ہے نا, اس کی وجہ یہ کہ اگر آپ اپنی فوج کا وہ دیکھیں پرسنٹیج, تو احمدیوں کی ایک بڑی تعداد سینئر افسران سے لے کے اور جونیئر لیول تک کے سارے اس فوج میں رہے ہیں, ان کی نسل در نسل نے فوج کی خدمت کی ہے, اور وہ احمدی نہیں رہے, وہ اب وہ فوجی ہو گئے. تو جب وہ فوجی ہو جاتے ہیں تو پھر ان کی محبت, ان کی ساری جو جس طرح کا رکھ رکھاؤ برتاؤ ہے, جو ذہن ہے, وہ بنتا ہے فوج والا. اس لیے ہم نے دیکھا کہ کینیڈا میں جو دوست ہمارے بیٹھے ہوئے ہیں, اکثر ایسا ہوا کہ جب وہاں پہ کسی احمدی کو جلا دیا گیا اور ہم اس پہ احتجاج کرنے لگ رہے ہیں, اور ہم نے اس پہ اگر کوئی لفظ فوج کے خلاف کہہ دیا تو وہ برا مان جاتے تھے اپنی ہی کمیونٹی کے لیے بات کرنے والے دیگر لوگوں سے. یہ ایک بہت بڑا المیہ ہے کہ یہ دو کشتیوں کے سوار ہیں, اور انفارچونیٹلی ہم نے ان کی ہر اس میں مدد کی ہے, کرتے ہیں اور کرتے رہیں گے, لیکن انہوں نے نہیں سنا. پھر دوسری بات آپ نے جو ذکر کیا بڑا امپورٹنٹ ہے, وہ یہ کہ پاکستان کی تاریخ میں اگر ہم دیکھیں تمام سیاستدانوں کو, اس میں ایک سیاستدان نے شیعہ سنی جو فرقہ وارانہ فسادات تھے وہ ختم کرائے, اس کے علاوہ پاکستان کی تمام اقلیتوں کو تحفظ دینے کے لیے آواز اٹھائی, پاکستان میں انٹر فیتھ جسے کہتے ہیں کہ ہارمنی پیدا کرنے کی راہ ہموار کی, اس کا نام ہے الطاف حسین. اب الطاف حسین نے جب یہ احمدیوں کے لیے کیا تو ان کے لیے آج تک ان کی خلیفہ سے لے کر اور کوئی چھوٹے لیول کی لیڈرشپ نے یہ نہیں کہا کہ ہم بھی ان لوگوں کے لیے کھڑے ہوتے ہیں جو 20-25 ہزار لوگ پتہ نہیں کس راہ میں فوج نے مار دیے. یوم شہدا بھی منایا گیا 9 دسمبر کو, کراچی کو لاک کر دیا, کنٹینر کھڑے کر دیے, کرفیو کا سا سما تھا. مجھے تو اس پہ افسوس ہوا کہ وہاں پہ جو پھول فروش کی دکان تھی ان تک کو حکم یہ جاری کیا گیا کہ آج تم پھول نہیں بیچو گے. یعنی کہ یہ بات تو ہماری سمجھ میں آتی ہے کہ جب ستمبر میں الطاف حسین صاحب کی سالگرہ ہوتی ہے تو وہاں کیک کی دکانوں کو منع کر دیا جاتا ہے کہ آج کیک نہیں بیچو گے, لیکن قبر پہ چادر چڑھانے کے لیے کرتار پور کے دیوانوں جو اپنی عبادت گاہ میں ان کو لاتے ہیں کرتار پور کے نام پہ, سکھ بھائیوں کو اپنے ہی مسلمان بھائیوں کو قبرستان جانے کی اجازت تو چھوڑیں, ان کے لیے پھول خریدنے کی اجازت نہیں ہے. گورا صاحب آپ یہ ظلم دیکھ رہے ہیں. تو اس پہ مطلب میں کیا کہوں کہ ایک آدمی جو کہ ان سب کے لیے بات کرتا تھا اس کے لیے کوئی بات نہیں کی, اور اب یہ ایک نیا شوشا, ایک وہ وہاں کی ایک چھوٹی سی جرنلسٹ ہے نادیہ صاحبہ, انہوں نے بھی چھوڑ دیا کہ الطاف حسین ہندو ہو گئے. آپ یہ دیکھیں کہ ہمارے قید و رجال کہہ لیں یا اس وقت ذہنی وہ کہہ لیں لیول آف جرنلزم کہہ لیں یا اس کی پروفیشن کی جو توقیر ہے وہ کہہ لیں, کہ انہوں نے نہ جانے کس مجبوری میں آ کر, بہرحال مجبوری تو ہے یہ ہمیں بھی پتہ ہے, وہ ایک مجبوری ہوتی ہے آپ کو معلوم ہے نا, پاکستان میں ویڈیو بن جاتی ہیں اور پھر ویڈیو بن کے کہا جاتا ہے کہ آج تم نے عامل لیاقت یہ شو کرنا ہے, آج تم نے نادیہ مرزا یہ شو کرنا ہے, آج تم نے اس کو غدار کہنا ہے. اب غدار کہہ کے ان کی زبانیں تھک گئیں, انہوں نے کہا اس کو ہندو کر دو.
ہاں دیکھیے میں اس پہ بھی بات کرتا ہوں. آپ نے ہندو کی بات کی, یعنی وہ کافر کہتے ہیں جو کہ بڑا ہی ڈیروگیٹری اور گھٹیا لفظ ہے, یہ اس کو ڈکشنری سے نکال دینا چاہیے. لیکن بلے شاہ نے کہا تھا کہ تینو کافر کافر آخ دے تو آہو آہو آخ. احمدیوں کو بھی کافر قرار دیا ہوا ہے, اب الطاف حسین صاحب کو بھی کافر قرار دے دیا. بہرحال اگر مجھے یہ ہندو کہیں کہ تم ہندو ہو گئے ہو تو میں تو اس میں آنر محسوس کروں گا. ٹھیک ہے, چونکہ میں تو اپنے آپ کو آلریڈی کہتا ہوں کہ آئی ایم ہندو بورن ان مسلم فیتھ. اس کا فلسفہ ان کی سمجھ میں نہیں آئے گا نا, لیکن تو بھائی بٹ آئی ڈونٹ کیئر, آئی گیو ڈیم ٹو دیم. ٹھیک ہے نا, فرینکلی بات یہ ہے. بالکل ٹھیک ہے نا. لیکن اگر ہم اس کو دوسرے ڈیروگیٹری پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں کہ جو تضحیک آمیز بات کرنے والی بات ہے کہ آپ مطلب مجھے کوئی کہہ دے کہ تم ہندو ہو گئے اور مجھ سے پوچھے بغیر یا مجھ سے تصدیق کیے بغیر, اس میں اچھا یا برا ماننے کی بات نہیں ہے, بات ہے کریڈیبلٹی کی. وہ اس کے انٹینشن تو خراب ہے جی, لیکن مجھے تو کوئی فرق نہیں پڑتا. لیکن کریڈیبلٹی تو ہے نا. ہاں مطلب دیکھیے وہ آپ پہ اٹیک کر رہا ہے ایک بیڈ انٹینشن کے ساتھ جی, ٹھیک ہے نا جی. لیکن یہ اب ہمارا مسئلہ ہے کہ ہاں وی گیو ڈیم, چونکہ میں نے تو اپنی پرسنل بات کی, میرے لیے تو یہ آنر کی بات ہے. ہاں لیکن ان کی مائنڈ سیٹ جو مائنڈ اسٹیبلشمنٹ جو یہ کر رہے ہیں ان کی ذرا نیچنس کو, ان کا جو نیچ پن ہے اس کو آپ دیکھیں تو وہ تو خیر دیکھیے وہ وہاں پہ ہو رہا ہے جی. لیکن بدقسمتی سے اس میں میں وضاحت کر دوں, میں نے فون کر کے الطاف حسین صاحب کو فون کیا تو پہلے تو اس پہ بہت ہنسے بھی, اور پھر انہوں نے کہا کہ بھائی ان کو کہنے دو جو یہ کہتے ہیں ہماری ذات پہ یا ہمارے فیت پہ, کوئی اس پہ تو فرق نہیں پڑے گا. وہ جو کہ مفتیوں کی اولاد کہیں گے, میں جو کہ مفتیوں کی اولاد آگرہ کے, اور ہمارا ایک سلسلہ ہے چشتیہ سلسلہ بھی ہے, روحانی سلسلہ بھی ہے, اور وہ ایک بڑے جسے کہتے ہیں کہ اپنے اسلام پہ اپنے مذہب پہ وہ بڑے ایک اسٹرانگ بلیور ہیں, اور اس پہ ان کو ہنسی بھی آئی. پھر مجھ سے بھی کہا انہوں نے میاں جانے دیں آپ, اس سے کچھ نہیں ہوتا ان کے کہنے سے, یہ جو ان کی جو انٹینشن ہے اس کو دیکھیں آپ کہ یہ کیا کر رہے ہیں, یہ لوگوں کو کس طرح سے ملائن کرتے ہیں, لوگوں کے ذہنوں کو کس طرح سے برین واش کرتے ہیں, پورے پاکستان میں ایک امپریشن قائم کر دیتے ہیں کہ یہ ہندو ہو گئے. مجھ سے مطلب سینئر جرنلسٹ گروپس میں پوچھ رہے ہیں کہ یار یہ بتائیں کنفرم کریں صحیح ہے کہ غلط ہے, تو میں بھی ہنسا ان پہ. میں نے کہا آپ نادیہ سے ہی پوچھ لیں, وہی کنفرم کریں گی کیونکہ وہ بہت پہنچی ہوئی ہیں. بلکہ میں نے تو آج یہ بھی ٹویٹ کیے کہ بھائی میری رپورٹ کے مطابق الطاف حسین مریخ پہ امیگریشن لینے کا سوچ رہے ہیں اور وہاں کا مذہب اختیار کر لیں گے. سورس جو میری ہے وہ نادیہ ہے, تو وہ تو بہت پہنچی ہوئی ہے, ان سے پوچھ لیں کیونکہ وہ ان کے پاس ساری خبریں آ جاتی ہیں, پتہ نہیں کہاں سے آتی ہیں, وہ کہاں کن کن ایوانوں اور چوکٹوں اور بیٹھکوں سے بیٹھ کے آتی ہیں مجھے نہیں معلوم. لیکن وہ اصل میں اس طرح کے جو جرنلسٹ ہیں وہاں کے ماحول میں وہ پہنچے ہوئے ہوتے ہیں ہر جگہ پہ, یعنی ہر جگہ پہ وہ پہنچ چکے ہوتے ہیں. یہی بات ہے, ٹھیک ہے نا جی. تو وہ مطلب ملاقات ہو چکی ہوتی ہے. ہاں تو وہ ٹھیک ہے, ان کی مرضی ہے, ان کے اس پروفیشن پہ آپ کو شیم, میں کہتا ہوں دس از اے شیم آن دا پروفیشن. کوئی ڈاکٹر ہے وہ اپنے پروفیشن کے ساتھ پروفیشنل رہتا ہے, کوئی وکیل ہے وہ اپنے اس کے ساتھ رہتا ہے, لیکن واٹ آر یو ڈوئنگ لائک انبلیویبل. ہاں دیکھیے بات یہ ہے کہ الطاف بھائی تو واضح طور پر کہتے ہیں کہ میرا فیتھ جو ہے وہ میرا معاملہ میرا اور میرے خدا کے بیچ میں ہے, اور وہ اپنے آپ کو سن آف سوائل یعنی وہ بھارت کا اپنے آپ کو یعنی بیٹا مانتے ہیں, اور بھارت کا جب بیٹا ہے تو پورا پاکستان ہی بھارت کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں. اگر ہم اپنے آپ سے جھوٹ بولیں تو یہ پھر ہماری مرضی ہے. خیر یہ ایک الگ بحث ہے, مگر جی. اب میں آتا ہوں آپ کے بنیادی نقطہ پر جہاں سے آپ نے بات چیت شروع کی تھی, جنت حسین کی, اور جی. ایک جنت کا ٹکڑا بنایا گیا تھا اور جی. اس میں اب جنت حسین صاحبہ کا یہ اصل میں ہماری ہمیں شاید یہ معلوم نہیں تھا کہ یہ جنت کے ٹکڑے میں جانے کے لیے مرنا پڑے گا, تو شاید اس وجہ سے جنت کا ٹکڑا ہے. پتہ نہیں, وہ مجھے تو کچھ پتہ نہیں ہے جی کہ مرنے کے بعد کیا جنت ہوگی اور یہ جو رہ رہے ہیں یہ کیا ہے. لیکن سوال یہ ہے کہ جس طرح کی صورتحال انہوں نے بنا دی ہے انیس بھائی, جب ہم دوسری طرف کمپیئر کرتے ہیں بھارت کی خاص طور پر وہ کیب کا جو سٹیزن شپ امینڈمنٹ بل ہے, اگر اس کے ساتھ کمپیئر کریں تو وہ تو باہیں کھول رہا ہے نا پرسیکیوٹڈ لوگوں کے لیے. کہہ رہا ہے جتنے پرسیکیوٹڈ لوگ ہیں آ جائیں, اس میں مسلمس کا نام نہیں ہے جس پر بہت شور ڈال رہے ہیں, اس کو ایک کمیونل کارڈ کے طور پر کھیل رہے ہیں. اس کے لیے آلریڈی بھارت میں قوانین امیگریشن کے موجود ہیں کہ اگر آپ پرسیکیوٹڈ مسلم بھی ہیں تو اپنی درخواست دے کے دیکھ لیں, وہ ہم ویریفائی کر لیں گے. لیکن یہ تو مطلب وہ جو بنیادی طور پر پرسیکیوٹڈ بیچاری مائنورٹیز ہیں, جو ہندو ہیں, کرسچنز ہیں, سکھ ہیں, جین ہیں, بودھ ہیں, ان سب کو اور پارسی بھی, ان سب کو کہہ رہا ہے کہ بھائی آپ کو بہت مسائل ہیں, واضح طور پر ہمیں پتہ ہے پاکستان, افغانستان اور کسی حد تک بنگلہ دیش میں بھی ہیں, تو آ جائیں ہم آپ کو اپنی باہوں میں لیتے ہیں. تو یہ وہ صورتحال ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ جو آن دا ادر ہینڈ جس ٹکڑے کو چھوڑ کر جنت کا ٹکڑا بنایا گیا تھا, وہاں تو ہم نے جنت حسین صاحبہ کا حال دیکھا,
और जिस टुकड़े से हम काटे गए थे उस टुकड़े में और इम्प्रूवमेंट हो रही है और एक डिफरेंट किस्म के डायनामिक्स बन रहे हैं जी। उस टुकड़े में गोरा साहब जन्नत हुसैन की भी किरदार कुशी होती है और अल्ताफ हुसैन की भी किरदार कुशी होती है। ये वो जन्नत है और उस पर मैं यही कहता हूँ कि अपनी अपनी जन्नत के हम ख्वाब लिए अपनी अपनी दोजख में सब जीते हैं और ये वाकई एक जहन्नुम बना के रख दिया उस टुकड़े को। जहाँ तक बात है सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल की, गोरा साहब उसमें मेरा ये अपना पर्सनल व्यू है कि जो हिंदुस्तान में लोग शोर शराबा कर रहे हैं कि अगर ये अप्रूव हो भी, ये बिल मंजूर हो गया, सब कुछ हो गया, तो कितने लोगों ने अप्लाई कर दिया, क्योंकि लाइनें लग गईं, क्या मतलब लोग मतलब टूट पड़े, क्या बॉर्डर भर गए आपके कि उसमें लोग आ गए और मुसलमान भी खड़े झंडे लहरा रहे हैं और हिंदू भी, ऐसा तो नहीं हुआ। वो तो एक उसूली मौकफ है, एक उसूली स्टैंड लिया है गवर्नमेंट ने कि अगर ऐसा होता है, कोई अगर उस कैटेगरी में आता है तो उसके लिए एक लीगल ऑप्शन मौजूद है। लेकिन लोग तो ऐसे उसको लेके चल पड़े कि जैसे पता नहीं आज ही आज सारा काम होगा और जो बॉर्डर पे जाएंगे तो फिर वहाँ पे तो लाइनें लगी हुई होंगी और मुसलमान जो है ना वो सारे मुल्कों में एहतजाज कर रहे होंगे, सानू क्यों नहीं बुलाया। तो ये मैं समझता हूँ कि ये इंडियंस को थोड़ा समझना पड़ेगा कि जब कोई हुकूमत कोई फैसले करती है, कोई कानून साजी करती है, कोई बिल बनाती है, तो उसका मकसद ये नहीं होता कि कोई एकदम मैथ जिसे कहना चाहिए कि एक्सोडस होने वाला है या कोई बहुत लोग तैयार बैठे हुए हैं और एक जंग का माहौल है और ख़ास तौर पे केरला और ये साउथ के जो वहाँ पे है कि वहाँ की जो है वो डेमोग्राफी चेंज है। अरे भाई कितने लोग आ रहे हैं, 150 करोड़ के लोगों, समंदर में चंद कतरे आने से समंदर को कुछ फ़र्क नहीं पड़ता, उसकी लहरें उसकी मौजें उसी रवानी से चलती हैं। फूलों के बाग में अगर एक नई कली खिल जाए तो उसमें कोई बाग पर असर नहीं पड़ता बल्कि महक में इजाफा होता है। जन्नत हुसैन और अल्ताफ हुसैन अपनी अपनी जन्नत के ख्वाब देख के मायूस हो चुके हैं और एक जो कि उस धरती पे मौजूद है उसको अफसरान ने बिठा के एक माजरत दिलवाई, उसने अपनी जान बचाई। अल्ताफ हुसैन साहब बाहर बैठे हुए हैं, वो उनको कोई नहीं, वो किसी के बाप से नहीं डरते। ये नादिया जैसी पता नहीं कितनी आई और कितनी चलेगी, उनको मालूम है कि ये कौन करवा रहा है, किस लिए करवाया जा रहा है, इसलिए वो उस पर मैं समझता हूँ कि बात करना भी बेकार है इस तरह के लोगों पर। लेकिन मुझे उन लोगों का मुझे आज भी दुख है जो कि 25,000 लोगों ने एक तहरीक, एक नज़रिए, एक पाकिस्तान के लिए कुर्बानियाँ दी थी। ये याद रहे कि जिस वक्त ये लोग बच्चे मारे जा रहे थे 25,000 महाजिर, उस वक्त ये सब के सब पाकिस्तानी, मुहब्ब वतन पाकिस्तानी थे। उसके बाद इनको गद्दार करार दे दिया गया, उसके बाद उनकी कब्रों पे जाने से पाबंदी लगा दी गई, उसके बाद उन पर फूल नहीं फेंक सकता इंसान। ये अफसोस की बात है गोरा साहब। और हम कहते हैं कि हिंदुस्तान में सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल आ गया, हम भूल जाते हैं कि यही दिसंबर का महीना है, यही 16 तारीख आने वाली है और यही आप अपना असल वतन खो चुके हैं बांग्लादेश के नाम से। जी गोरा साहब जी, वो एक अपनी जगह पे अफसोसनाक अलमिया है और उसकी याद जो है वो हॉन्ट करती रहेगी, हॉन्ट भी करती रहेगी और टॉन्ट भी करती रहेगी जी। मतलब मैं कुछ देर पहले कुछ बंगालियों के साथ एक शो रिकॉर्ड कर रहा था तो मैं उनको ये कह रहा था कि पाकिस्तानी नुक्ता नज़र से तो उनके लिए एक बहुत तारीख दिन है, आपके लिए यूँ तारीख दिन थे वो कि आप पर जुल्म हो रहा था, मगर ये आपके लिए एक जश्न आज़ादी का, आपके लिए मुबारकबाद का है मौका, फतह का दिन है। ठीक है ना जी, मैं बहुत सालों पहले इतफाक़ से यंग था, यंग जर्नलिस्ट था, तो मुझे बांग्लादेश दिसंबर के महीने में जाने का इतफाक़ हुआ था। तो वहाँ पर जब उन्हें मालूम हुआ कि मैं पंजाबी बैकग्राउंड का एक पाकिस्तानी जर्नलिस्ट हूँ, बहुत साल पहले अर्ली 90s की बात है, तो वो कुछ थोड़े से मतलब अनकंफर्ट हुए, तो मुझे कहने लगे कि भाई आप इन दिनों आए हैं। तो मैंने कहा कि ये छोटा सा एक मेरा दौरा ही नहीं दिनों बना है। तो मैंने कहा देखिए बात सुनिए, मैंने ना तो पाकिस्तान बनाया था ना मैंने पाकिस्तान तोड़ा था, ठीक है। बनाने वाले आप बंगाली बहन भाई थे जो जिन्ना के साथ मिले थे, हद तक पंजाबी भी नहीं थे उस वक्त पाकिस्तान बनाने के हक में, मैं ये बात बताऊं अगर हिस्ट्री को हम या ठीक से याद करें, ठीक है ना। तो मैंने कहा जी आप लोग ही मतलब बंगाली ही हमदर्द थे बनाने के, आप लोगों ने बनाया, तो मुझे दुख है कि जो हुआ, लेकिन मेरे माफ़ी मांगने से कोई फ़र्क नहीं पड़ना, माफ़ी मांगे रियासत आपसे उससे भी शायद को बहुत फ़र्क नहीं पड़ेगा, मगर एक जो मॉरल करेज है वो ज़रूर आएगी उस रियासत में। गोरा साहब मैं तो आपकी इस बात पे बड़ा हैरान हो रहा हूँ जी कि आप जिस मॉरल करेज की बात कर रहे हैं जी, क्या आप तसव्वुर कर सकते हैं कि एपीएस के बच्चों के साथ क्या हुआ था? वो भी क्या आप तसव्वुर कर सकते हैं कि ये इस रियासत ने उन माओं से माफी मांगी होगी आज? क्या आप तसव्वुर कर सकते हैं कि उन वालदैन से माफी मांगी होगी?
کیا آپ تصور کر سکتے ہیں کہ ان بچوں کو مارا کیوں گیا تھا؟ اس پر تو ڈاکٹر عثمان علی کے ساتھ ہم نے کل ہی ایک خصوصی شو کیا، چونکہ ان کا تعلق بھی پشاور سے ہے، اور ہم نے فضل خان صاحب کو آن لائن لیا تھا ٹیک ٹی وی پر، اور فضل خان ایک ایسی ہستی ہیں جو وکٹمز، جو پیرنٹس وکٹمز ہیں نا اے پی ایس کے، وہ اس کے پریزیڈنٹ ہے، تو انہوں نے تو بڑی آرٹیکولیٹ اور کھل کے دکھ بھری باتیں کی کہ جس خوفناک سانحے پر کمیشن بٹھائے جائیں، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس کو، اس کی حقیقت کو چھپایا جائے، چونکہ اب پانچ برس ہو جانے کے بعد کوئی بات تو سامنے نہیں آئی، اور اسی طرح وہ کہتے ہیں کہ جب کسی اتنے خوفناک سانحے کے، جب وہ ماننے والے جو ملزم ہیں یعنی احسان اللہ احسان، وہ فوج کی تحویل میں ہوں، اور ایک بار، چند بار بلکہ وہ فوج کے کہنے پہ آ بھی چکے ہیں اور گڈ طالبان میں شامل ہو چکے ہیں، ریاست پاکستان سے معافی مانگ چکے ہیں، تو ان کو تو لٹکا دینا چاہیے تھا سولی پر، چونکہ وہ انہوں نے تو صاف اعتراف کیا تھا اے پی ایس پر اٹیک کا، تو وہ تو ان کو تو بڑے شان و شوکت سے ٹی وی کیمروں کے سامنے لایا گیا تھا، تو پھر اس کا کیا مطلب ہے کہ اس قتل عام کے پیچھے، جو معصوم بچوں کا قتل عام ہوا تھا، اس کے پیچھے پھر کون لوگ تھے؟ کیا صرف احسان اللہ احسان تھے، یا کوئی ایسے روگ ایلیمنٹ تھے اسٹیبلشمنٹ کے جنہوں نے اس کو ہیرو کے طور پر پیش کیا بعد میں ٹیلی ویژن پہ؟ تو یہ بلکہ میں آپ سے بھی جاننا چاہوں گا ایز مبصر کہ یہ کیا صورتحال؟ دیکھیں اس وقت تو آپ کو معلوم ہے کہ ایک دھرنے کی صورتحال چل رہی تھی، پپٹ سلیکٹڈ عمران خان واز ان میکنگ ایٹ دیٹ ٹائم، اور ان کے اس کی جو ایک سیف ایگزٹ کے لیے، اور جو ایک وہ چائنا کا سی پیک کا ان دنوں منصوبہ بھی چل رہا تھا، ساتھ ساتھ وہاں ان کو چینی جنگ لی کو جو ہے دورہ بھی ہونا تھا اسلام آباد کا، بہت ساری چیزیں ہو رہی تھیں، اور ان جسے کہنا چاہیے کہ بڑے جیت دماغوں نے، بڑے جینیس، ایول جینیس لوگوں نے یہ منصوبہ بنایا تھا، اور اس کے لیے انہوں نے گو ہیڈ دیا تھا اس کو احسان الاحسان کو، جس کا آپ نے نام لیا ہے، جو کہ شاعر مشرق ہیں، آج وہ ادیب ہیں، آج وہ رائٹر ہیں، وہ دانشور ہیں، لوگ ان کو جو ہے وہ ایسے پورٹرے کر رہے ہیں جیسے وہ ایک بہت پڑھی لکھی عظیم شان شخصیت ہیں، جن کا پروٹوکول آپ دیکھیں تو آپ دیکھیے کہ آگے پیچھے ان کے کس طرح سے پولیس لوگ کس طرح سے جھک کے ان کے گھٹنے چھو کے ان سے ملتے ہیں، یہ وہ شخص ہے جس نے بچوں کو چن کے، پکڑ کے، بلا کے، ماتھے پہ گن رکھ کے اڑا دیا، اور اس کے بعد یہ معاملہ آپ نے دیکھا کہ پولیٹیکل ایک جو ہے ڈائیورژن کریٹ کی گئی، اور اس سے اس میں انہوں نے آپ معافی کی بات کر رہے تھے نا، اس میں وہ ان والدین سے تو معافی مانگ لیں، بنگلہ دیش تو نہ مانگیں، بنگلہ دیش میں تو اب وہ بہت دیر ہو گئی ہے، اب وہاں کا میوزیم ان کا انتظار کر رہا ہے، بنگلہ دیش میں 93,000 گنز رکھی ہوئی ہیں، پتلونیں رکھی ہوئی ہیں، وہاں پہ بہت کچھ ہے، تاریخ کی ایک سب سے بڑی وہاں پہ ایسی تصویر ہے کہ جب بھی کوئی غیر ملکی صدر جاتا ہے تو وہ پیچھے وہ تصویر لگی ہوتی ہے جس پہ کہ نیازی صاحب دستخط کر کے سرنڈر کر رہے ہوتے ہیں، تو یہ وہ لوگ ہیں کہ جن سے آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ یہ دل بڑا کر کے معافی مانگیں گے بنگلہ دیش سر؟ نہیں، وہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ وہ اپنے جو بچے اس وقت موجود ہیں، جو بچے ان کے کلاس فیلو ہوتے تھے، جو بچے مارے جا چکے ہیں جی، ان سے کم از کم اس بات پر ہی معافی مانگ لیں کہ ہم آپ کو بچا نہیں سکے تھے، آپ کے ساتھیوں کو، بے شک اقرار جرم نہ کریں جی جی، یہ تو بات ایک فیکٹ ہے نا سر، بہت مشکل ہے یہ، وہ آپ کا، آپ ہی کی وہ بات مجھے یاد آتی ہے کہ بندہ کیا ہوتا ہے، بندہ ڈھیٹ ہونا چاہیے، عزت آنی جانی چاہیے، بندہ ڈھیٹ ہونا چاہیے تو عزت آنی جانی چاہیے، پنجابی کا ایکسپریشن ہے، ابھی ایک کوئی کرنل ہے جس کا انتقال ہوا، کافی ریٹائرڈ تھے وہ، اور ان کا انتقال ہوا، تو اس کے نیچے گورنمنٹ آف پاکستان نے ہیڈنگ کیا لگائی ہے کہ یہ ویٹرن وار ہیرو آف 1971 ڈپارٹڈ، یہ سوچ ہے ہماری، مطلب کیا فتح کیا تھا، کیا جیتا تھا، مجھے کوئی بتا تو دینا یار، چلے میں بھی ان کو سلوٹ مار لوں گا، آپ بھی مار لیجیے گا، یہ وہ لیول ہے ان کا، جو کہ ہیرو کیوں تھے وہ، کیا جیت گئے تھے جنگ؟ یہی تو میرا سوال تھا جی، کہ وٹ ڈیڈ یو ون؟ آج آپ آدھا ملک گواہ بیٹھے تھے، آدھا ملک وہ گوایا ہے کہ جس نے یہ ملک بنایا تھا، جس کے لوگوں نے یہ ملک کے لیے ووٹ دیا تھا، جس کے لوگوں نے قربانی دی تھی، وہی چلے گئے سب کے سب، تو ابوالکلام آزاد کی بات نہ مان کے الطاف حسین، ان کے والدین نے جو ایک بلنڈر کیا تھا، آج وہ اس جنت میں سے نکالے گئے ہیں، آج وہ نکال دیے گئے ہیں، آج جنت حسین
کٹہرے میں کھڑی کر دی گئی ہے. آج الطاف حسین کو ہندو بنایا جا رہا ہے کہ اگرچہ ہندو ہونا کوئی بری بات نہیں ہے لیکن ایک آدمی کے بارے میں اس طرح کی مائنڈ سیٹ, ایک طرح کے رومرز کو پھیلانے کی ایک آرگنائز کیمپین کی جا رہی ہے. اضافہ کروں گا کہ بدقسمتی سے پاکستان میں ہم سب اس ریالٹی کو جانتے ہیں, ہندو کو ایک انتہائی ہیٹرڈ اور انتہائی برے لفظوں میں یوز گالی بنا دیا. شرم آنی چاہیے ویسے اس پر نا, یونائٹڈ نیشن کو جو اس طرح کی قومیں حرکتیں کرتی ہیں, یعنی دوسرے ہی اپنے بھائی بندوں کو, جہاں سے پاکستان کے مسلمانوں کی اکثریت کنورٹ ہوئی ہوئی, اب ان کے فور فادرس جی. کیونکہ ہم ہمارے تو سب کے فور فادرس جو ہیں نا وہ بیسیکلی ہندو ہی ہیں. اگر ہم نہیں مانتے تو یہ پھر ہماری اپنی بے غیرتی ہے, اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ پھر اپنے ماں باپ کو نہ ماننے والی بات ہے. ٹھیک ہے نا, اچھا وہ ان کے لیے آپ یہ ہندو ورڈ صرف دوسرے ریلیجن کے لیے نہیں ہے انیس صاحب, یہ آپ اور میں جانتے ہیں, یہ پاکستان میں پاکستان کی کتابوں میں ایک نفرت ہمیں انگیز طور پر لکھا جاتا ہے, لفظ بنا دیا گیا. ٹھیک ہے نا, تو یہ اس نے وہ جو جرنلسٹ جو بھی ہیں جو بھی ان کا نام ہے, انہوں نے جو الطاف بھائی کو کہا تو وہ صرف الطاف بھائی کو یہ نہیں کہنا چاہ رہی کہ مذہب چینج ہوا ہے, وہ یہ کہہ رہی ہے کہ آپ ہمارے لیے یوں قابل نفرت ہیں. اچھا صرف اس سے وہ الطاف بھائی کو قابل نفرت نہیں بنا رہی, وہ پوری کی پوری اس اپنے ہی فور فادرز کی جو جینز ہے اس کو قابل نفرت کہہ رہی ہے, اور یہ سوچے بغیر کہ اسی اب برادری کے ساتھ وہ عمران خان دل سے تمنا کرتا ہے میں کہیں بیٹھ جاؤں, ہاتھ جوڑ دوں, بیٹھ جاؤں اور یہ کسی طریقے سے ہمارا پیس ہو جائے, جو ہم نے پچھلے 70 سال ان کو وہ دیتے رہے تھے, کیا کہنا چاہیے, ایک یعنی بٹرے کرتے رہے کہ آج دوستی ہوگی کل بم پھینکیں گے, پھر پرسوں کرکٹ کھیلیں گے, پھر ہم دلی کے پارلیمنٹ پہ حملہ کریں گے. بائی دا وے یہ سب باتیں دسمبر میں چل رہی ہیں تو غالباً دلی کے پارلیمنٹ پہ بھی انہی دنوں اسی مہینے پہ ہوا اٹیک بالکل ہوا تھا. اور یہ مطلب لیکن مسئلہ کیا ہو رہا ہے کہ آپ نے شرارت بھی کرنی ہے, پڑوس میں پتھر بھی مارنا ہے, شیشے کے گھر میں خود بیٹھے ہوئے ہیں, گھر میں کھانے کو روٹی نہیں ہے, پہننے کو کپڑا نہیں ہے, دنیا میں عزت نہیں ہے, اور اس کے بعد ہم تیاری میں نکلے ہوئے ہیں کہ جی ہم مسلم امہ کے لیڈر ہیں, ہمارا دونوں قومی نظریے پہ ہم نے جنت ایک مسلمانوں کا ملک بنایا تھا جہاں مسلمان محفوظ نہیں ہیں, ایک مسلمان بیٹی جنت حسین کو آ کے اپنی اسلامیت کو قبول کروانا پڑتا ہے, اس کو اپنے زندگی کا خوف ہوتا ہے کہ اس سے ایک لفظ کیوں ادا ہو گیا, اتنا فریڈم بھی نہیں ہے. جو فریڈم کی بات کرتے ہیں, جو ہیومن رائٹس کی بات کرتے ہیں, طاہر صاحب شفیق ایڈوکیٹ جیسے بہادر نوجوانوں کو آتے ہیں نامعلوم لوگ, منہ پہ کپڑا باندھے ٹوئٹا بلیک ٹوئٹا کار میں ڈال کے لے جاتے ہیں اور آج تک ان کا پتہ نہیں چلتا, اور یہ ہمیں بھی تو معلوم ہے کہ یہ جو نامعلوم ہیں یہ کون سے لوگ ہیں, لیکن آواز تو اٹھا رہے ہیں ہم, ابھی تک شفیق صاحب کا پتہ نہیں چلا ہے, اور ان جیسے پتہ نہیں کتنے لوگوں کا ہے گورو صاحب جو ابھی تک لاپتہ ہیں, انفورس ڈس اپیئرڈ ہیں. بلا شبہ جی یہ کوئی ایک فرد کی داستان نہیں ہے, ہزاروں لوگوں کی داستان ہے. اس وقت بلوچستان سے لے کے کراچی تک, کراچی سے لے کے خیبر پختونخوا تک, اور خیبر پختونخوا سے حتیٰ کہ پنجاب کے کچھ علاقوں تک بھی یہ سلسلہ, جو پنجاب کے بھی ڈیزیڈنٹس ہیں جو ان کے اپنے ہی کلین کے لوگ ہیں, ان میں سے بھی کچھ لوگ غائب ہو جاتے ہیں جن کو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ اب ناقابل برداشت ہیں. تو انٹالرنس کی یہ انتہا ہو چکی ہے, اور اس انٹالرنس کی انتہا میں آپ کسی بہتری کا امکان کیسے سوچ سکتے ہیں, یہ میری سوچ سے تو باہر ہے. لیکن بہرحال ان کو مطلب ہم آواز تو اٹھائیں گے نا طاہر بھائی, شفیق ایڈوکیٹ کو ٹارچر نہیں کیا جائے, ان کو جلد سے جلد کورٹ میں پیش کر دی جائے اگر انہوں نے کوئی جرم کیا ہے. اس طرح کی یہ جو چھوٹے چھوٹے یہ ایونٹس کرتی ہے گورنمنٹ اور ان کے جو پیچھے لوگ ہیں, یہ دنیا کو تو آپ نے تو آنکھوں پہ پٹی باندھی ہوئی ہے, آپ اپنے ایک مائنڈ ٹیبلشمنٹ کے ساتھ چل رہے ہیں, لیکن دنیا تو دیکھ رہی ہے, دنیا میں آواز تو اٹھ رہی ہے, کتنی بدنامی ہو رہی ہے یو ہیو نو آئیڈیا, اور اس کو ہم کنٹینیو کریں گے. لیکن ایک چھوٹا سا ایشو میں نے آج دیکھا ٹیلی ویژن پہ, یہ ہمارے ملک میں مسئلے نہیں ہیں, ہندوستان کا میں آج آپ کو مسئلہ بتاتا ہوں جی. کہ مودی صاحب نے ایک سوچ پیدا کی, ایک جسے کہنا چاہیے آئیڈیا دیا کہ دنیا کو انوائٹ کیا کہ آئیے, یہ ایک تو ہوتا ہے نا کہ میڈ ان انڈیا یا میڈ ان پاکستان, یہ انہوں نے کہا کہ آئیے میک ان انڈیا, کہ پوری
جو انڈسٹریز ہیں، جو ٹیکنالوجی ہے یا جو کچھ بھی مینوفیکچرنگ ہے، ان سے کہا کہ کم اینڈ میک ان انڈیا. ہمارے راہل صاحب جو کہ کچھ ان کے جینز عمران خان سے بھی ملتے جلتے ہیں، انہوں نے آج بڑے سارکیسٹک وے میں ایک سمرک کے ساتھ انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ تقریر میں کہا کہ مودی صاحب نے تو کہا ہے میک ان انڈیا، اخباروں میں مجھے نظر آتا ہے ریپ ان انڈیا. یعنی کہ ایک گلوبل انویٹیشن ہے کہ آئیے میک ان انڈیا نہیں بلکہ ریپ ان انڈیا، یہاں کی عورت برائے فروخت ہے یا مفت میں مل رہی ہے، سڑکوں پہ آئیں اس کو ریپ کریں، جس پہ کہ پورے انڈیا میں ایک شور مچ گیا ہے. اور مجھے بھی اس پہ بڑا شدید اعتراض ہے کہ اس اسٹیچر کے سیاست دانوں کو، نیتاؤں کو اپنی جو زبان ہے اس کو حرکت دیتے ہوئے سوچنا چاہیے تھا. ویسے تو ان لوگ سوچتے تھے، یہ لوگ سوچ کے تو بولتے نہیں ہیں، بولنے کے بعد سوچتے ہیں، یہ بتایا جاتا ہے کہ تم نے کیا بول دیا. اٹ از شیم فل. آئی تھنک راہل گاندھی شوڈ بی اشیمڈ. یہ ڈائنیسٹی انفیسٹڈ پپیٹ پپو، اس کو معافی مانگنی چاہیے تمام مہیلاؤں سے، تمام ہندوستان سے. اس طرح کی مذاق خیز، مزاحیہ جوکر، جانی واکر بننے کی کوشش کر رہے تھے، کیا کر رہے تھے آئی ڈونٹ نو، لیکن یہ بھی ایک المیہ ہمارے ہی اسی خطے کا، ریجن کا ہے، جو آپ نے راہل گاندھی کی ان الفاظ کی صورت میں دیکھا. اور آپ کا بھی دل دکھا ہوگا اور میرا بھی دل دکھا ہے، اور میں آئی سپورٹ آل دا انڈینز. دیکھیے بات یہ ہے کہ میں اس پر ضرور کمنٹ کرنا چاہوں گا کہ بدقسمتی سے بھارت سے کبھی کبھی کو ریپ کے واقعات آتے ہیں، بڑے وہ بڑے خوفناک ہوتے ہیں، مگر بھارت ایک پولیٹیکلی ڈیموکریٹ کنٹری ہے، تو وہاں چیزوں کو چھپایا نہیں جاتا. وہاں پہ جب اس طرح کے انسیڈنٹس ہوتے ہیں تو اس پہ اور چھپایا بھی نہیں جانا چاہیے، وہ سامنے آتی ہیں ریالٹیز اور وہ سارا کچھ. لیکن جتنا بڑا سماج ہے 1.3 بلین لوگوں کا، وہاں پر اس طرح کے واقعات اگر آپ ریشو وائز دیکھیں، صرف امریکہ سے جو دنیا کا سب سے بڑی سب سے اسٹرانگ کنٹری ہے، جہاں پر مطلب ایک ویسٹرن سماج ہے، جہاں کی ویلیوز کے بارے میں ہم پوری دنیا کے لوگ کہتے ہیں جی کہ یہ بڑا ایک عمدہ نظام ہے، بدقسمتی سے وہاں پر انیس صاحب اگر آپ ریشو نکالیں گے ریپ کے صرف واقعات کی، تو وہ بھارت سے شاید زیادہ ہوگی. میں نے ایک دفعہ اسٹیٹسٹکس دیکھے تھے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میں وہ ڈائلیوٹ کرنا چاہتا ہوں بھارت کے ایشوز کو. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر امریکہ میں یہ ایشوز ہیں تو بھارت میں نہیں ہونے چاہیے، ٹھیک ہے، اور امریکہ میں بھی الٹیمیٹلی نہیں ہونے چاہیے. ہمارا ایک مبصر یا ایک ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ کے طور پر تو یہی ہے، لیکن ہم چیزوں کو اپنے کانٹیکسٹ میں دیکھنے کی بجائے، جیسے آپ راہل گاندھی کی بات کی، یہ پھر پولیٹیسائز کرتے ہیں، نہ صرف پولیٹیسائز کرتے ہیں بلکہ وہ پولیٹیکل جو ہوتی ہے نا جگلری، اس میں لے جاتے ہیں جی. اس کو ایک مطلب دوسرے پر کیچڑ اچھالنے کے لیے کرتے. بھائی کیا ریپ کے جو ایشوز تھے، کیا مودی صاحب اسٹینڈ اپ کامیڈین بننا چاہ رہے تھے، مجھے لگ رہا ہے یہ 5 سال کی حکومت میں ہی ہوئے ہیں. اگر ان کی کانگریس کی حکومتوں کے دور میں دیکھیں اور اگر صحیح اعداد و شمار لے لیں تو زیادہ یہ گمبھیر تھے یہ معاملات. بہرحال ان کو ان اس طرح کے مسائل پر قابو تو پانا. میں نے تو ایک انڈین جرنلسٹ سے بات کی تو اس کو میں نے کہا کہ دیکھو پریشان نہیں ہو، جب لوگوں کے پاس کچھ کہنے کو رہتا نہیں ہے، بالکل وہ جسے کہتے ہیں نا کہ مفلس ہو جاتے ہیں الفاظوں کے معاملے میں، شبد ان کے ختم ہو جاتے ہیں، کیونکہ دے کین ناٹ کرٹیسائز on the work that government is doing, they cannot criticize on the development and the financial stability that government is bringing. تو وہ یہ پھر اس طرح کے معاملات لے کر آتے ہیں کہ انہیں کچھ تو بولنا ہے، انہیں بھی تو جینا ہے اسی سماج میں، انہیں بھی تو سیاست کرنی ہے، نیتا گیری تو کریں گے، لیکن یہ نیتا گیری کر رہے ہیں کہ مجھے نہیں معلوم کہ اداکاری کر رہے ہیں. اٹ شوڈ ناٹ ہیو ہیپنڈ، میرا یہ کہنا ہے. وہ جو اسٹیٹس ہیں نا، دیکھیں 150 کروڑ کا ملک ہے، اس میں واقعات ہوتے ہیں، ان کو کبھی کبھی میڈیا ہائپ دیتا ہے اور وہ صحیح بھی دیتا ہے تاکہ دیگر لوگوں کو اس سے عبرت ملے، لیکن سیاستدان یہ بات کریں گے؟ یار آئی وڈ نیور امیجن ان مائی وائلڈسٹ ڈریم کہ کوئی بھی دنیا کا ایک اتنی بڑی جمہوریت کا سیاستدان یہ بات کرے گا. تو یہی دکھ ہوتا ہے اور یہی پھر ان کی اپنی کریڈیبلٹی لوز ہوتی ہے جی. جیسا کہ پچھلے الیکشن میں وہ اپنا جو پولیٹیکل جو ان کا اسٹیچر تھا کتنی بری طرح نیچے گرا جی. تو اگر وہ وائز نہیں ہوں گے اس طرح کے پولیٹیشین، تو سب سے پہلے تو وہ خود اپنی پھر قیمت ادا کریں گے نا، اپنی پولیٹیکل ان کی کاسٹ ہوگی بڑی خطرناک قسم کی. تو میرا خیال ہے کہ ان کو یہ اپنی کم از کم پولیٹیکل کاسٹ کے بارے میں سوچ لینا چاہیے، اگر ان کو دیش کی یا ان کو اگر کوئی دیگر نارمز کا نہ پتہ ہو
تو آئی کین اونلی سجیسٹ دیم ٹو تھنک اباؤٹ دیئر اون پولیٹیکل اسٹیچر. بہت شکریہ طاہر بھائی آپ کا, آپ نے ہمیں ٹائم دیا. آج کا پروگرام ویورز یہیں تک تھا. ہمارے سچویشن کیا ہو گئی, میں آپ اس پہ تھوڑی سی بات کرنا چاہتا ہوں. ایک ایسا ملک پاکستان جہاں پہ جنت حسین اور الطاف حسین ان کو اپنی وطن پرستی, اپنے مذہب کو ثابت کرنا پڑتا ہے, اور نہ صرف ثابت کرنا پڑتا ہے بلکہ اب تو ایک قدم آگے بڑھ گئے ہیں کہ اب ہمیں یہ بھی ثابت کرنا ہے کہ میں تو مسلمان ہوں, کافر کون کون ہے اس کو آئیڈینٹیفائی کریں. اور اگر میں یہ نہیں کروں گا تو یہ جو ٹھیکے دار گھوم رہے ہیں, مختلف نقاب اوڑھے, مختلف شکلیں بنائے, مختلف چولے پہنے, یہ مجھے مار دیں گے, یہ میرے خاندان کو مار دیں گے, میری زندگی کو خطرہ ہو جائے گا. اس کی ایک مثال سلمان تاثیر کی صورت میں ہم دیکھ چکے ہیں. اور اس ملک کو ایک سلیکٹڈ پپٹ چلا رہا ہے, اور اس پپٹ کے پیچھے جسے ہم ایک اسٹیبلشمنٹ کہتے ہیں, ایک مائنڈ اسٹیبلشمنٹ کہتے ہیں, وہ ہے. لیکن انفارچونیٹلی یہ جو ہماری آرمی ہے اس کو اب ایک ریٹائرڈ آرمی آفیسر لیڈ کر رہا ہے. یہ بھی ایک انفارچونیٹ انسیڈنٹ ہے پاکستان کا. یہ بھی ایک انفارچونیٹ ہے کہ ایک 440 لوگوں کا ایکسٹرا جوڈیشل مرڈر کرنے والا راؤ انوار, جسے امریکہ نے بلیک لسٹ کر دیا, وہ پاکستان میں سر عام کھلے عام گھوم رہا ہے, دھڑلے سے گھوم رہا ہے, اور نہ صرف گھوم رہا ہے بلکہ بیٹھ کے ویڈیو پہ کہتا ہے امریکہ کو اور ڈونلڈ ٹرمپ کو تڑی لگاتا ہے اور دھمکی دیتا ہے, کہتا ہے کہ آپ نے مجھے بلیک لسٹ کیوں کیا, اس پہ معافی مانگے. تو ڈونلڈ ٹرمپ صاحب, راؤ انوار صاحب سے یا تو آپ معافی مانگیں, اور اگر معافی نہیں مانگیں گے تو وہ آپ سے بدلہ لے گا. اور بدلہ لینے کے لیے پہلے آپ ایک کام کریں کہ آپ نے جو ڈیفینس ایڈ پاکستان کی اگر کوئی روکی ہوئی ہے تو وہ ریلیز کریں, تاکہ وہ فنڈز پہلے ان کو پہنچیں, وہ فنڈز پہنچیں تو پھر وہ اس سے کوئی اگلے حملے کی تیاری کریں. ہمارے ہاں وکیل, ڈاکٹر, پولیس, سیاستدان سبھی آؤٹ آف کنٹرول ہے, کنٹرول میں کوئی نہیں ہے, ایک انارکی کی سی صورتحال ہے, اور بس چل رہا ہے معاملہ اللہ کے بھروسے پہ, جس اللہ کو کوئی بھی نہیں مانتا. اجازت دیجیے گا, ہیو اے گریٹ ایوننگ.